بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم مولا مجلس عظام منظور و مقبول فرما حاجت مند ہاتھ چاہی بیٹھن جو دعا کرے آمین آکے دعا مستجاب فرما ملک صاحب دا تمام انتظام لنگر نیاز دعام مولا سب قبول فرما مجلس عزائج کوئی مومن بیمار ہے صحت یاب فرما بے اولاد ہے نیک اولاد عطا فرما بے روزگار ہے روزگار عطا فرما اوکھا دورے ہر شریف تی عزت محفوظ فرما تمام دے مرحومین بشرطے کے مومن ہومن درجات بلند فرما امام العصر دا ہنے ظہور فرما اللہم صلی اللہ علیہ وسلم شیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جا علی مومن منافق دی پہچان الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین والنار للکافرین والمنافقین الصلاة والسلام على رسوله الكريم أبي القاسم اما بعد فقد قال سبحانه تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى صلوا جلتے جناب ذکر پاک شروع کر دو بڑی مشہور آیت تلاوت کیتی ہے میرا رسول کل کہہ دیجئے ساری سرے کی زبان آدھن آنکھ چھوڑ مرضی میری ہے آنکھ تو بنا مالک کے میرے تو زیادہ تھے کمنے نن
آپ چاک یہ تو سبق نے بنا ان کو میں اللہ تھی کہ بغیر محمد دے توارے نال نہ آلویں دا تو سب بندے تھی کہ بغیر رسول دے وسیلے دو میرے نے تھے کیوں ہی میں میرا رسول آپ چھوڑ رسالتی اجرتی یا منگنا میرے زبن قربان آل مودت رکھا ہے محبت نہیں مودت نہ ہی بولے سو تو میں اپنے حصے کا تو بولنا ہے کیا رکھنی ہے محبت اور ہے مودت اور مودت قبلہ شاہ سے بو کو آدم جس تے محبت کو قربان کیتا جائے مودت محبت دی قربانی منگدی میرا رسول چھڑا رسول نہیں چونکہ پورے پاکستان ہی سارے اہل سنت برا میلاد پیمنن اور اکثر جہیں تے مومنین شریک ہیں انہوں نے میلاد ہی خوشی چھے شریک سادہ تنیکہ نہیں ترٹ دا سادا نہیں کہہ دا ہی نہیں ترٹ دا شرط ہے جو نکاح ہووے سہی ہاں تیرے اب آدم دا نکاح پکدا نہیں جو پنج نہ ہو من نکاح ہی میں تھی میں دے بولو دو خاندان دی مرضی بھی شامل نہ ہوئے نا تو وط بھی دو بندہ نال نکاح نہیں تھیندا نکاح خان ہوئے دلہے دا وکیل دلہن دا وکیل دو برابر دے عادل گواہ پانچ پورے نہ تھیوین کہیں دے پیو دا نکاح ہی نہیں تھیندا تیرے ابے آدم دا نکاح کی میں تھے تو ادے آدم تو پہلے ہی کاش کوئی نہ وقت بے نکاح دا پتر ہیں سوچ کہیں پڑھے آدم دا نکاح آدم دا نکاح خان ہا میرا رسول آدم دی طرف وکیل ہا امیر المومنین حوا دی طرفوں وکالت سر انجام نیتی ملکہ کونین حسن حسین ہیں جڑے ہیں لو برابر دے عادل گواہ نکاح دی ہے آدم ترے ہوا والے پاس فرمایا نہیں پہلے مہر ادا کر مؤجل غیر مؤجل مؤجل ہو جڑا موقع تے غیر مؤجل ہو جڑا بعد وچ وی جندا وعدہ ہوندے مؤجل کیا ہے فرمایا پنجاں دی وجہ تو نکاح تھی ای نا ہر دے حصے دا وکھرا وکھرا درود پڑھ ہوا گھنوئی اے ادا ہو گیا مؤجل تے غیر مؤجل کیا ہے فرمایا جے نکاح حق کراونی تے نسل وچ وصیت کر ونجے ذکر علی تو رکے سن نہیں تو بھئی الدین ہو الحب والحب ہو الدین دین محبت دنا ہے محبت دین دنا ہے گئے کرو نکاح نہیں ٹوٹدا ہووے صحیح ہاں ٹھیک ہے دیکھو ساڈا مویا انہاں دے نکاح تروڑ دیندا ہے تے جیڑا پردے چ بیٹھا ہے او گردے نہیں توڑ دیندا کو بات سمجھ آ رہی نہیں برا سر اج پہ منے نہ سر شریک ہے سارے نزدیک ستا رہے فرق پنجاں دے
تے آندا پی اے مخدوم صاحب فرق پنجاں دا آندا پی. میرا اے اعتراض نہیں جو 17 12 کیوں منے نے تے 17 کیوں نہیں منے دے. میرا ایک سوال ہے 12 مہینے جیڑا بندہ 12 کو نہیں منے دا ربیع الاول وچ 12 کیوں منے دے؟ اگے پیچھے 14 نہیں منے دا اگست وچ منے نے, اگے پیچھے 12 نہیں منے دا. پریشان تو نہیں ہو گئے جناب؟ میرا رسول میں مودت منگی تیری نہیں, تیرے زبل قربا دی تیرے لگ دیاں دی. تو میرا رسول چھڑا رسول نہیں, رسالت وڈا منصب ہے ابدیت. کتنے رسول ان 313 کلا معراج تے کیوں گئے؟ معراج رسالت دا استحقاق ہوندا تے سارے رسول کر دے. معراج رسالت دا استحقاق نہیں, ابدیت دا استحقاق. سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے عبد کو. رسول دی گواہی دین دے ہو تو آ دے ہو اشہد ان محمدن عبدہ و رسول, پہلے عبد پیچھے رسول. آپ تو پہلے رسول بعد, رسول کو ذکر سڈا گے قرآن. انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون, ذکر کو نازل ہی اساں کیتا ہے, حفاظت ہی اساں کرے. نازل ہی ذکر ہے کون؟ قد انزل اللہ الیکم ذکرن رسولا, اللہ دے اساں تہاڈے پاسے جیڑا ذکر نازل کیتا ہے وہ تو رسول ہے. اساں محمد والے محمد کو جو بھی مننا ہے اساں اپنی طرف نہیں مننا, اللہ دے نازل تھین. اللہ کیا دے؟ نازل تھین. تو آدے جم دن, کیوں آدے جم دن؟ جمدا مر گیا ہوں میں آ, کیوں آدھے جم دن؟ پہ انہاں تے سارے فرق نظر کوئی نہ. پہ جنہاں تو جمع ہمیں 9 مہینے پہلے تو پتا ہا, واحد ویڑا محمد و آل محمد دے جی تا ماں کوئی موقع تے پتا لگ دے جو میں ماں بن گئی ہاں. ہم نے آپ کی طرف وہ ذکر نازل کیا جو کہ رسول ہے, رسول کو ذکر سڈا گے. پیار ان نحنو نزلنا الذکر و ان لہ لحافظون, ذکر کو نازل بھی ہم نے کیا, حفاظت کرنا بھی ہم جانتے ہیں, اسا حفاظت کرے سو. تو ثابت ہویا نازل کرنا لے آپ, نازل تھیونا لے آپ, حفاظت کرنا لے آپ. رسول ہے, رسول دا 12 پترے یا کعبے دی چھت تے کھڑ کے اذان نبنی ہے تے اون دے تے تو سلام بھیجے تے کیا آدھیں؟ السلام علیکہ یا شریک القرآن, کہ اس پر سلام کے جو قرآن کا بھی شریک ہے. سلار بہن والے, اللہ لا شریک ہے کہ نہیں؟ کیوں لا شریک ہے؟ اندر شریک کوئی نہیں, اندر جیاں کوئی نہیں. کوئی ہوندا تا وہ جیاں ہوندا. اے قرآن دے شریک ہیں. اگر قرآن جمے تا اے بھی جم دے. قرآن جم دے تا اے بھی جم دے. اگر قرآن نازل تھے تے عالم عباس جیڑا علی کو نہیں منیندا او رسول کو منیندے. چلو رسول کوئی منے آ چاہنا تو اصا آخو آ بھائی نور دے ہی کسے کو تو منے دے. جیڑا مولا علی کو نہیں منے دا وہ رسول کو ہی نہیں منے دا. یا علی مدد دے مقابلے چ اگر رسول کو منے دا تو یا رسول اللہ مدد چ لکھے آ, یا اللہ مدد.
اور میں منکر کوئی نہ اللہ دی مدد دا میں کیا اللہ دے دروازے تے اونو دروازے بیچ رکھیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ایمان رکھ دیں تے صبر تو مدد مانگ نماز تو مدد مانگ قرآن دے وارث کو پوچھا گیا صبر کون ہے نماز کون ہے فرمایا صبر نبی ہے نماز علی ہے قرآن نازل تھے اجم میں فتح یا تو شریک نہ من شریک ان تجم دے نہیں کہ قرآن دا تو پیو کوئی نہیں آدھا ہوئے جن دا اپنا ستہ ضلعوں چ کوئی نہیں اندازہ کر خدا دا بندہ ان اللہ علی کل شیء قدیر اللہ ہر شے تے قادر ہے پاکستان دا سب تو بڑا سائنسدان ہے عبد القدیر خان وہ صرف آپ سائنسدان نہیں وہ بنائے بھی ہیں اللہ صرف آپ خالق نہیں وہ بنائے بھی ہیں تو بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی گھبرا تو نہیں گئے قرآن نے تاکہ پیو کوئی نہیں رسول ایک نے جبرائیل آیت گھن کے آئے امامہ کھڑا بندہ آئی بابا بطول دا میں لازا دیر جو تھئی ہے سوچیں دا کھڑے میں کتھوں ٹورا تے کتھا آیا تے کیشے گھن کے آیا یہ دی تک ہی نہیں پئی ہاتھ بابے بطول دے اتھا ہی روکا فرمایا کہ کھڑا سوچیں نا جان دیتا ہو کہ کھڑا سوچے نا فرمایا ہوں آیت بعد پوچھا میں تے پہلے میں کوئی سوال دا جواب دے گھن کتھوں آنا ہے ایک پردہ ہے کھڑدا باہروں آ اکھ چا کے دے دھینا تے آواز اندروں آندی ہے تے اوہو کچھ تواڈے تے آ پوچھنا رسول دے آیت میں بعد گھن سب ونج میں حکم پیا دینا ونج ہی صحیح تے ونج کے پردہ ہی ہٹا میری کیا ضرورت میں پردے تھی پہنچایا ہاتھ لاوا فرمایا میں جو پیا تھا ہٹا سلار وے ڈالے جبرائیل آدے میں پہنچاؤں تھئی جی تو گھن آیا ہمیں با حکم رسالت ماب میں ونج کے پردہ ہٹائے تا دکھا کیا ہے اتھائی رسول امامہ کھڑا بنے دا تلے والے تلے والے اسا وچ کیوں ہیں اسا وچ درمیان وچ کیوں ہیں جنا اتو دسیندا ہی آپ ہیں اتے دسیندا آپ ہیں تلے سندا آپ ہیں ساری کیا حیثیت فرمایا یہ تو تے کو اعزاز دے ونے تے کو نہ سنواوا تے تیرے کو نہ سنا تے کو امین وہی کیوں کوئی کیوں آکھے جیویں رسول جان دا دسیندا ہی آپا سندا ہی آپا جبرائیل کو عزت دیتی ہے ایویں محمد و آل محمد دے جڑے پیو ہن او بشری ضرورتاں دے مطابق نہیں او صرف احترام دیتا گئے ایک عالم ربانی دا جملہ مشہد مقدس دے ممبر تو ڈاکٹر رفیع ایک جملہ دیتا ہے انہوں نے فرمایا اگر اللہ کو رشتہ دا تقدس دا سامنا مطلوب نہ ہوتا انہاں چودہ چوں نہ کوئی پیو ہے نہ کوئی پتر ہے سارے ہی کو جائیں سارے ہی کو جائیں نازل کرن والے ہی آپ آخری بات نازل تھیمن والے ہی آپ مولا علی اپنے پتران کو فرمایا ہی میں جنازہ پچھلے پاسو چوائے کیڑے پاسو چوائے پچھلے پاسو چوائے اگو کوئی بھی اچھے سی تو رستے تے کوئی گھنان آوے تو دے چھوڑائے مولا صلی اللہ علیہ وسلم باپ دا تابوت پچھلے پاسو چاہے اگو کوئی پتہ نہیں چاوانا لگا ہونا رستے تے کوئی ایک نوجوان ہے
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਡੇ ਜਨਾਜ਼ਾ, ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਦੇ ਹੁਕਮ ਬਾਬੇ ਦੀ ਵਸੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮਈਤ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਗਿਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕੌਣ? ਮੌਲਾ ਸਾਨਾ ਦੇ ਨਕਾਬ ਪੁੱਛ, ਨਕਾਬ ਹਟਾਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੀ ਅਲੀ ਦਾ, ਚਾਵਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਅਲੀ ਹੈ, ਗਿਣਨ ਵਾਲਾ ਹੀ ਅਲੀ। ਜਨਾਜ਼ਾ ਅਲੀ ਦਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪ ਦੇ, ਇਹ ਰਸੂਲ ਦੇ ਹੀ ਆਪ ਦੇ, ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਆਪ ਦੇ, ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦਨ ਅਬਦੁਹੁ ਵ ਰਸੂਲੁ, ਮਲਿਕ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਆਪ ਦੇ, ਅਤੇ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦੇ ਅਨਾ ਆਪ ਦੋ ਮੈਨ ਆਬੀ ਦੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਮੈਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਅਬਦਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਆਪਦਾ, ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਆਪ ਦੇ, ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਆਪ ਦੇ, ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦੇ ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਦੇ ਅਬਦਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਅਬਦਾ। ਜਦੋਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਵਜੇ ਨਾ ਨਜਫ ਅਸ਼ਰਫ ਜ਼ਿਆਰਤਨਾਮੇ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਚਾਵੇ ਤਾਂ ਜੁਮਲੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ, ਯਾ ਮੌਲਾ ਅਨਾ ਅਬਦੁ ਕਾ, ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਗਵਾਹ ਰਾਵੇ, ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਆਪ ਦੇ, ਤੂੰ ਰਸੂਲ ਦਾ ਆਪ ਦੇ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਆਪ ਦਾ। ਮਤ ਪੁੱਛੋ ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਮਾਨ ਹੈ ਨਾ, ਹੈ ਇਮਾਨ, ਰਸੂਲ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੈ? ਮੁਨਕਰ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਰਸੂਲ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਨਾ ਸਹੀ, ਕਿੱਥਾਂ? ਤੇ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਸ਼ੈਤਾਨ ਜੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਾਜ਼ਰ, ਜਿਹੜੀ ਜ਼ੋਹਰ ਵਾਲੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਿਮ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨ ਦਿੱਤੀ, ਫਲਾਣੀ ਜਾ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਚੋਰੀ ਕੀਤੀ ਉਹੀ ਤਾਂ ਕਰਈਏ, ਨਾ ਮੁਰਾਦਾ ਗੁਮਰਾਹ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੋ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਮਨੇ, ਨਾ ਹਿਦਾਇਤ ਦੇਵਣ ਵਾਲੇ ਕੋ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਮਨੇ। ਵਾਕੋਲੇ ਅਮਲੋ ਫਸਯਰ ਅੱਲਾਹ ਅਮਲਕੁਮ ਵਰਸੂਲੁਹੁ ਵਲਮੁਮਿਨੂਨ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਤੁਮ ਜੋ ਅਮਲ ਕਰਤੇ ਹੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇਖਤਾ ਹੂੰ, ਮੇਰਾ ਰਸੂਲ ਦੇਖਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਖਾਸ ਮੋਮਿਨੀਨ ਹੈ ਵੋ ਵੀ ਤੁਹਾਰੇ ਅਮਾਲ ਕੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਟੁਰਾਇਆ ਕਬੂਲ ਕਰੇ, ਐਸੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮਿਲਾਦ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਦੀਨੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਮਾਮਲਾਤ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਲ ਕਰੇ। ਤੋ ਮੈਂ ਪਿਆਰੇ ਮੈਂ ਕਹੂੰ ਪਿਆਰੇ ਆਲਮ ਅੱਬਾਸ, ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਆਈ, ਠੀਕ ਹੈ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਆਈ, ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣੀ ਹੁੰਦਾ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ, ਵਾਤੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਦੱਸ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਰੋਂਦੀ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਕੋਈ ਕਹਿਣ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੋਦੀ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਦੀ ਆਈ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਗਈ ਰੋਲਾ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਘਰ ਰੋਵਣ ਨਾ ਦਿੱਤਾ, ਯਾ ਅਲੀ ਤੂੰ ਬਿੰਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਕੋ ਬਣ ਕੇ ਆਖ, ਯਾ ਦੀ ਕਰੋਵੇ ਯਾ ਰਾਤ ਕਰੋਵੇ। ਸੁਲੈਮ ਬਿਨ ਕੈਸ ਲਾਲੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਚ ਲਿਖਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪੂਰੇ ਯਾਰਾਂ ਦਿਹਾੜੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਵਾਂ, ਅਗੂ ਅਲੀ ਟੁਰਿਆ, ਪਿੱਛੋਂ ਦੁੱਖੇ ਪਾਸੇ ਅਲੀ ਸੈਨ ਟੁਰਿਆ, ਹਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਖਲ ਬਾਬ ਕੀਤੇ ਅਲੀ ਮੌਲਾ, ਮਾਲਿਕ ਮਕਾਨ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਵੇ ਆ ਨਾ ਵਤ ਅਲੀ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਵਜਿਆ, ਧੀ ਰਸੂਲ ਦੀ ਅੱਗਾਂ ਥੀ ਵਿਆ, ਕੌਣ ਹੈ ਬੀਬੀ? ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਆ। ਮੈਂ ਕਹੂੰ ਇੱਕ ਹੁਜਰਾ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਕੋ ਰੋਵਣਾ। ਸਾਡੇ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹਬਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਨਾ ਮੈਂ ਸਪੀਕਰ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਖੜਾ ਦਾ, ਅਸਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਮੰਨੂ ਹਾਂ ਸਾਹਾਬਾ ਕੋ, ਜੋ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਸਾਹਾਬਾ ਕੋ ਨਾ ਮੰਨੇਗੇ, ਰਸੂਲ ਦੀ ਧੀ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦਾ ਫਰਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਾਹਾਬਾ ਕੋ ਈਡਾ ਮੰਨੇਗੀ, ਏ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਵਾਲੇ ਸਾਹਾਬੀ ਕੋ ਚਾਚਾ ਖੜੀ ਸਨੇ। ਬੀਬੀ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਅੱਜ ਵੀ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਟਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਚਾਚਾ ਸਲਮਾਨ ਮੈਂ ਥੱਕ ਗਈ, ਮੈਂ ਖੜਨ ਦੀ ਆਦੀ ਕੋਈ ਨਾ।
مولا حسن کول کہے پوچھا مولا پہلی صف چاویں جنا بابے کو ضرب لگی آوے بابے دا ساری تیری جھولی تڑپا مولا کیڑے لمحات دشوار ہیں تیرے واسطے ضرب والے یہ تڑپا حسن آدھے ضرب تو ڈھیر ضرب تو ڈھیر تڑپن تو زیادہ حسن کو تکلیف تدا تھے یہی جدا میرے سامنے میری ماں کو مارا اما کہیں لے سجیت مرے نہیں آئی کہیں لے خبر ترہ جماعتی اور سانی کو پہ یاد یہ یا علی میں زندگی تو تھک پہ گیا میری وسیتا سن تیرے خیال رج گئے بھی مخصوصیاں گزر گئی ہیں ویسے یہ دہاڑے ہن رسول دی دھی دے رومن دے انہاں دہاڑا چاہ دی بابا میرے تے ایڈے دکھ ہیں دین تے آندے راتی تھی بی بی آدیا پہلی وصیت میرے جنازے تے ہونا جڑے میرے بابے دے جنازے نہیں ہے بڑے درداں والے لوگ بیٹھے ہو ایک کیوں آخس مخدوم صاحب پتر جنازے کھڑ گئے بھاویں غریب ہی ہووے کہیں غیر دا جنازہ ہووے تے غریب پچھلی صف وچ کھڑ دے قبلہ پیو دا جنازہ ہوئے امیر یادن اگے آون پیش نماز دے پچھو کھڑے نن پتر کو جنازے کھڑ گئے کلاں چ باندھے دین جنازے کھڑ دیے نہ کلاں چ باندھے لیکن جدا بھرا گھر والا مینو ہاتھ کھڑ کے پوچھ دیے میرے بابے دے جنازے رس چوکھا علی دبنا کے والا بوئے تے کھڑی ائی ادی رس چوکھا سیدا دے اک میں مچھی میں سیادہ دے دیر بندے کوئے دیر بندے اپنا واسدے کاٹھ کریں دے دیر تیرے بابے دے جنازے چھے بندے یا علی مڈے جنازے تناؤن سارے ملک دا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اسلام دے بانی دا نام مصطفیٰ ہے پاکستان اچ میں ڈٹھا ہے بھٹو دی دھی امیر ہے مدینے وانی کے میں ڈٹھا ہے محمد دی دھی غریب ہے بھٹو دی دھی دی قبر تے روضہ بنائے محمد دی دھی دی قبر دا نشان گئے یڑی آدھی آئی مڑی قبر دا نشان مٹے میں ڈری ہوئی کیا بات ہے بیٹا سلار وین والے جنازے تو وڈا اتمام کوئی نہیں محمد تو وڈا انسان کوئی نہیں مدینے تو وڈا مسلماناں دا شہر کوئی نہیں جنازے دے شرکا دی تعداد گن محمد دا جنازہ سات بندے 95 دیاں بعد دھی ٹریے جنازے 9 بندے 40 سال بعد دساں دا جنازہ 13 بندے حسین ہوئے جیندا پڑھائی گئے جیندی بھیڑا دی آئی کوئی مسافر مر گئے کوئی پردیسی مر گئے
چٹیاں ڈاڑیاں والے جتنے بیٹھے ہو تساں کئی جنازے بھگتے ہو سین. قبلہ مخدوم سے زیادہ 3 منٹ میں پڑھنے رشتہ دار جنازہ چاون وینن وینن فلانے کساد فلانے کساد غیر بہروں بہنن پتہ بہرانا کلاگ وینے جو جنازہ چلی گئے وینی دے آنے نا یہ لے دی قسم میری غریب زہرا رات لے جنازہ چاون تو پہلے علی دھیاں دے اگو ہاتھ ود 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 دوری ماں دی من پتہ نہ لگے میں جنازہ چین وین لگ رہے سیدہ دے میں جے ماتم کرو میں جنازہ چینا بین نہ کرائے رسول دی دھی دا جنازہ پہنچائے ہن تو اڑے اسے دوائیں فضائل سنن نویانیاں اے فضائل اچ بولیں ان تا تو ہری تربیہ دا سرے آن دیا ہی مسائل سننو پہلا پاوالی چائے دوجا پاوا سلمان چائے تریجا پاوا بھاوے ہاتھ کم دے ان فضا چوائے چوتھا پاوا چاوان والے ڈوائن کد چھوٹے آئن تلیاں تے ماں مومن دے جنازے اللہ کار قبلہ کبیرہ گناہ دی معافی ایک مونڈا دے سن تری کبیرہ گناہ معاف تھی سن تو دے تو کیڑا بندہ ہے جن جنازے کو مونڈا نہ دیتا ہوئے ملک صاحب توڑ تے کوئی نہیں گھنویں دا کوئی نہ کوئی آویں دا دے ہٹ وانج میں صحیح دے وان 70 قدمات تے میری سین دا جنازہ گے میری سین آدھیا یا علی میں دا جنازہ رکھ جا سیدہ دے کیوں رکھا دیے دلے دیکھ میں دا حسین تھا کبھی آئے آنکھوں دارا کل گئی آوے جڑا اکبر دی لاش جئی ودا کوئی سجو مارے جی پڑھو چا ایک وین پڑھو چا مل لکھو اے بہو سونا پڑھ دے عالم باس وین میں پڑھا چا فضا دیا رکھا تہی منہ تو دکھا روکیا دے منہ دیکھ گھنا تو سایا مڑیدا ہن ماتمی دا ہاتھ نہ لاوے بند کفن دے آپ کھلے دا ہاتھ پاسے تو کیوں نہیں جینی ساری تفصیل دسیں دا سلال وین والے یکے پیروں دے ہو یکے پہ رو رو بندہ گل منے مسائب تے رون دا مطلب اے نہیں جو کہیں واسطے مسائب بن بندا اے تے کہیں واسطے سکھ بن میں صحیح ادام با وضو کھنا اے ہاتھ بدی کھنا وعدہ کر کدا لڑائی تھی ونجے مرد مارے مستور کو نہ مارے روندا ہویا علی بہر گئے برگا دے مولا تو روندا کھڑے مسلمان نچ دے کھڑے نا میں کو آدن سالا پیغام کی دیوانا بانجیا کی حسن دے بابے کو اسا کیوے کرا دی اتارا ہے تے بارا سا دے مردان کو اسا ماسنن کو مار او ظلم تو باز نہیں پیا رو رو حال دسے مومنین اور تارے سامنے زاکر آل محمد جناب آل مباد بٹی صاحب پڑھ دے پہنے انہوں تو بعد زاکر آل محمد سید ذریعت عمران شرائش صاحب پڑھ سن انہوں تو بعد زاکر آل محمد جناب علی عباس اسپی صاحب پڑھ سن